خدے تعالیٰ میں دے قسم ہوئی وہ شیربانو شیربانو یہ گل خان تم سے بہت محبت کرتا ہے بہت زیادہ محبت کرتا ہے ابھی ہم آپ کو اپنے محبت کا اظہار کرتے ہیں یہ گازرا نہیں ہے یہ پورا کاکر دکھائیں گے نہیں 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 گل خان بس چھوڑ دو ہاں گازرا کیا ہے گل خان آپ سے اتنا محبت کرتے کہ تمہاری جان بھی دے گا جان بتاؤ گل خان تمہارے لیے کیا کرے کیا گل خان تم میرے لیے کچھ بھی نہ کرو صرف نسوار چھوڑ دو کیا تمہارے لیے میں شیربانو ایک گفٹ لایا جان دے سکتا ہے تو نسوار کے لیے جان لے بھی سکتا ہے ایک چٹکی نسوار کی قیمت تم کیا جانو قربانو گل خان کی سر کا ایک چٹکی نسوار